वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी को इस्लामिक सॉलिडेरिटी गेम्स के 5वें एडिशन में शिरकत के लिए तुर्की के सदर की जानिब से दावतनामा मौसूल हुआ। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी को रोमानिया के वजीर खारजा से दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात से मुताल्लिक एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया भर में केसेस में इजाफे की वजह से मंकी पॉक्स को आलमी हेल्थ इमरजेंसी करार दिया है। नराकुम मोबाइल एप्लीकेशन को अब मुख्तलिफ क्लिनिक्स के लिए नई दरख्वास्तों या अपॉइंटमेंट्स को रीशेड्यूल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ईरान की मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस ने इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद के एजेंट्स की गिरफ्तारी का ऐलान किया है। और कतर नेशनल लाइब्रेरी आज से बच्चों के लिए अपने समर कैंप के तीसरे एडिशन का आगाज कर रही है। ये थी कुछ अहम सुर्खियां और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी को तुर्की के सदर जनाब रजब तैयब अर्दोगन की तरफ से एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ, जिसमें साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी को इस्लामिक सॉलिडेरिटी गेम्स के 5वें एडिशन में शिरकत की दावत दी गई है। इस्लामिक सॉलिडेरिटी गेम्स 9 से 18 अगस्त तक कोनिया में मुनक्किद होंगे। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल सानी ने आज सुबह अमरी दीवान में अपने दफ्तर में तुर्की के नौजवानों के उमूर के खेल के वजीर डॉक्टर मोहम्मद कस्साब ओगलू से एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम वसूल किया। मुलाकात के दौरान दोनों बिरादर मुल्कों के दरमियान बिलखुसूस नौजवानों के उमूर के खेल के शोबों में दो तरफा ताउन को मजबूत बनाने और फरोग देने के तरीकों का जायजा लिया गया। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी को रोमानिया के वजीर खारजा जनाब बोगदान ऑर्स्क्यू की जानिब से दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात और उनको फरोग और तरक्की देने के जराए से मुताल्लिक एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ। वजीर ममलकत बराए उमूर खारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी ने कतर में रोमानिया के सफीर जनाब निक्सर डैनियल तनासे से एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम वसूल किया। अलजायर की अल उम्मा काउंसिल के स्पीकर जनाब सलाह गुजैल से दोहा में कायम अरब नेटवर्क फॉर नेशनल ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशन की सदर मोहतरमा मरियम बिन्त अब्दुल्ला अल अतिया और उनके हमरा वफ्द ने मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में मुलाकात की। अरब नेटवर्क फॉर नेशनल ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशंस के एक बयान के मुताबिक मुलाकात के दौरान इंसानी हुकूक से मुताल्लिक मुतअद्दिद उमूर और बाहमी दिलचस्पी के मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन ने एक बयान में कहा है कि गुज़िश्ता साल 2021 के दौरान शदीद दिल के दौरे से होने वाली अमवात की शरह 2015 के मुकाबले में 2% कम हुई है। कतर चैरिटी और सेंटर फॉर ह्यूमैनिटेरियन एंड डेवलपमेंट स्टडीज ने शुमालिया में काहत पर एक वर्चुअल पैनल डिस्कशन का इनेकाद किया, जिसके दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के खुसूसी मुशीर डॉक्टर अहमद बिन मोहम्मद अल मुरैखी ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और इस्लामिक सोशल फाइनेंस के बारे में सोमालिया में फूड इनसिक्योरिटी से मुताल्लिक पेचीदा चैलेंजों को तलाश करने और इनसे निपटने के हल पर जोर दिया। कतर नेशनल लाइब्रेरी आज से बच्चों के लिए अपने समर कैंप के तीसरे एडिशन का आगाज कर रही है। कैंप 11 अगस्त तक जारी रहेगा। अल्बानिया की पार्लियामेंट की स्पीकर मोहतरमा लिंडिटा निकोला के साथ अल्बानिया में कतर के सफीर जनाब अली बिन हमद अल मर्री ने मुलाकात की।
ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ پرائمری ہیلتھ کیئر کارپوریشن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ نراکم موبائل اپلیکیشن کو اب مختلف کلینکس کے لیے نئی درخواستوں یا اپائنٹمنٹس کو ری شیڈول کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے دنیا بھر میں کیسز میں اضافے کی وجہ سے منکی پاکس کو عالمی ہیلتھ ایمرجنسی قرار دیا ہے۔ WHO کے ایک بیان کے مطابق 75 ملکوں سے اب تک 16,000 سے زیادہ کیسز اور 5 اموات کی اطلاع ملی ہے۔ رخ کرتے ہیں کچھ انٹرنیشنل نیوز کا۔ ایران کی منسٹری آف انٹیلیجنس نے اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے ایجنٹس کی گرفتاری کا اعلان کیا ہے۔ وزارت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ان ایجنٹس کو دہشت گردی کے واقعات کو انجام دینے کے لیے ایران بھیجا گیا تھا۔ فلسطین میں آج صبح مغربی کنارے کے پرانے شہر نیبلس پر اسرائیلی فوج کے آپریشن کے دوران کم از کم 9 فلسطینی زخمی ہو گئے، جن میں سے 2 افراد زخموں کی تاب نہ لا کر شہید ہو گئے ہیں۔ عمان کے نائب وزیر اعظم برائے دفاعی امور جناب سید شہاب بن طارق السعید سے آج مسقط میں سعودی ایئر فورس کے کمانڈر شہزادہ ترکی بن بندر السعود نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران انہوں نے فوجی شعبوں میں مشترکہ دلچسپی کے متعدد موضوعات اور انہیں مضبوط بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ روس اور یوکرین نے اناج کی برآمدات کے لیے بلیک سی کی یوکرینی بندرگاہ کو دوبارہ کھولنے کے لیے ایک تاریخی معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ اس معاہدے سے امید ہے کہ روسی حملے سے پیدا ہونے والے بین الاقوامی خوراک کے بحران کو کم کیا جا سکتا ہے۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دلی میں ایک 34 سالہ شخص منکی پاکس پازیٹو پایا گیا ہے۔ منسٹری آف ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر کے مطابق یہ ملک میں منکی پاکس کا چوتھا کیس ہے۔ اب تجارتی دنیا سے کچھ خبریں سماعت کیجیے۔ لیگ آف عرب اسٹیٹس میں اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل اور سوشل افیئر سیکٹر کے سربراہ سفیر حائفہ ابو غزالی نے تصدیق کی ہے کہ اردن میں منعقد ہوئی 2 روزہ 7ویں میڈیکل ٹورزم ورلڈ سمٹ عرب خطے میں صحت کے شعبوں کو ترقی اور فروغ دینے میں ایک اہم کردار ادا کرے گی۔ پاکستان کے وزیر اعظم جناب شہباز شریف سے اتوار کو لاہور میں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے امبیسڈر جناب زینگ منگ نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران انہوں نے شنگھائی تعاون تنظیم کے تجارتی اور ترقیاتی اقدامات کو فروغ دینے کے لیے مناسب فنڈنگ میکانزم تیار کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو اسلامک سولیڈیریٹی گیمز کے 5ویں ایڈیشن میں شرکت کے لیے ترکی کے صدر کی جانب سے دعوت نامہ موصول ہوا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی کو رومانیہ کے وزیر خارجہ سے دونوں ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعلقات سے متعلق ایک تحریری پیغام موصول ہوا۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے دنیا بھر میں کیسز میں اضافے کی وجہ سے منکی پاکس کو عالمی ہیلتھ ایمرجنسی قرار دیا ہے۔ نراکم موبائل اپلیکیشن کو اب مختلف کلینکس کے لیے نئی درخواستوں یا اپائنٹمنٹس کو ری شیڈول کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایران کی منسٹری آف انٹیلیجنس نے اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے ایجنٹس کی گرفتاری کا اعلان کیا ہے۔ اور قطر نیشنل لائبریری آج سے بچوں کے لیے اپنے سمر کیمپ کے 3رے ایڈیشن کا آغاز کر رہی ہے۔
اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا. اسٹوڈیو سے سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین ندیم انصاری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور. آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی. اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. شکریہ.